मैं इलाके च बड़ा खुश तकरीरा तुआ को सुनवाए इस्तेफार दी तकरीरी कई दफा सुनी है मौला दे फरामीन ही सुने वे आज एक गल सुनाना चाहना अगर तवज्जो करो ता वो ये है कि 12 मुहर्रम को अगले साल आया जलजला जलजला हर जात आदे ई जलजले दे बाद जड़ी दुनिया दी असा नेट इजाद करके दे असा चन को मुसखर करके दे उन्हें एक बेबसी का इजहार फरमाए के कोई इंसान कहे नहीं जरा जलजले को रोक सके तू मैं नहीं देख सकता मैं परेशान याद हुसैन कोई इंसान कहे नहीं जरा जलजले को रोक सके मैं ते को दावत पिया देना आ इस्लाम दे दरवाजे ते ते ख्याल करी इस्लाम यानी कई दुकान ओ दुकान ते ना वनी जिना पैगंबर को 300 दी दाची 900 च मार छोड़ी वाह वाह करवाना तवज्जो सारे तवज्जो कर तू सही तवज्जो करो ने आदत है बड़ी मेहरबानी ए शौकत रदा पड़दा रांदे सारे इकट्ठे इलाके च ला आजादी करे एदा नाना आवे खलीफा नजीर मुल्तानी रखी साहब ओदी शायरी अलामा अजहर हसन जैदी कोई पसंद आई उन्हें एक रुबाई लिखी है शाह साहब के इकरार करके खौम पे जुबाने बदल गई बदली नमाजें और अदाने बदल गई दीनदार दीन फरोश बने बैठे हैं नजीर इस्लाम तो वही है दुकाने बदल गई बदल गई बदली नमाजें और अजानें बदल गई उन्हें क्या दीनदार दीन फरोश बने बैठे हैं नजीर इस्लाम तो वही है दुकाने बदल गई क्या बात मैं ते को दावत ने ना आ इस्लाम दे दरवाजे ते इस्लाम दा एक सही वारे से जे को अल्लाह ने ताकत दीती है वो जलजला रोक सकदे वो हस्ती दे ना है हैदर करार तू ही आख जा हैदर करार अल्लाह ताकत दीती है वो जलजला रोक सकदे ओ सारी जिंदगी बट्टा नहीं मारा कौम को कोई शेर सुनवाए मैं कुरान च साबित करे ना के अल्लाह ने अली को ताकत दी और जलजला रोक सकते कुरान जो साबित करा जाना क्या बात मेहरबानी भी मेहरबानी आज कसम चार घंटे नारे मारन की कसम आज मैं नमाज लगाना अगला आज छुट्टी दी थी बैठा आज सिरे में फजाइल में इजा जलजला तिल अर्ज जलजला याद करो वेले को जदा जमीन को जलजले आसन व अखरजत अल अर्ज अस्कालहा ते जमीन अपने दफीने बाहर कडे दी कुरान दे व قال الانسان ما لها होडी एक इंसान आती जरा जमीन को लात मार के से जमीन ते को क्या थी के तू भी जलजले खाने बोल बाबा बोल बाबा बोल याद हो सर ए सूरह जलजाल हर कोई पढ़दा हा पढ़दा ए पढ़दा रासी उलमा दी नगरी ए पुछ गनो अल कुरान ओ हयुन कुरान जिंदा है कुरान दे आकाम कयामत तक जारी है जदा खलीफा अव्वल रजी अल्लाह ताला अनहु अच्छा ए सारे शिए जज्बात या अगले साल में नाल लग पी थे भी है ते मैं नियाद बेग पढ़दा पिया हुन ता मैं घाटा ना तुहाडे पास ए बुढ़ा थी के जरा तवज्जो कराए तो मैं के रजी अल्लाह ताला आनो एक मलिक असलम उठी देख जा दे घाघरी रजी अल्लाह ताला आनो तू सदे मैं के या सी है जज्बाती ना बड़ो ही ना माने अल्लाह दे ते राजी थी वे अजन राजी काय नहीं थी हां बोल मैं क्या ही तवज्जो तवज्जो ने आलो है हां आज फजाइल दी वजह से वे तू सही नाल थियो नाल थियो नाल थियो नाल थियो नाल थियो तू सा तावन करो आज मैं तो जवानी वाली मजलिस सुनवेंदा अल्लाह करम दात ते आदम दी ए मेहनत मंजूर फरमावे इना को दीन आले मोहम्मद ते साबित कदम फरमावे घबरा तन वे गए ना अच्छा ओ जना पढ़दे आते हो सुचे न्यान कुल्लो मन अलैहा फान क्यामत अले दी हर इंसान फना हो वंजने ए कौन इंसान हो सी जरा जलजला रुके सी बे सुचे ने वदे हन या ऐलान थिया जो कल इतना बजे मदीने च जलजला आवे जलजले दा ना रोक सुन के मदीने आले घबरा गए इब्ने औफ अगमिया जुलो
جڑا دے میں جان نشین پیغمبر ہیں کو اکھو زلزلہ روکے پھر سے توجہ کریں یاد سن میں تہاڈا پرانا خادم یادن اساں جو ایندے دربار وچ گئے اساں تو زیادہ پریشان ہا سارے بزرگاں مولوی وزیر حیدر صاحب وہ آدن انہاں مار کے کو تھرکنی لگی بیٹھی تھرکنی سمجھن نا تھرکنی جی میں کوئی سختی چاہیے تے نہ کوئی ہے میں کدی نماز آدا جتے بعد مومن کو تھرکنی لگ وے جو کیا بیا دے گھر دی توجہ کرو انہاں کو تھرکنی لگی بیٹھے ابن اوفا دے میاں تھا کچھ نہیں پڑدا جلو اندے دروازے تے جے کو رب نے حلال مشکلات بنایا ہوئے بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی جنہ کو جے کو رب نے حلال مشکلات بنایا ہوئے آگن امیر المومنین دے دروازے تے یا علی زلزلہ آون والا ہے زلزلہ روکو فرمیندن زلزلہ روکن واسطے میں خود جلنا یا پوتر حسن کو بھیجا کوئی فضائل دے وہ دیب پسند آنے بتوجہ توجہ خود جلا یا پتر حسن کو بھیجا وادن سے تو سجلو حضرت آئین مدینے دے باروں زلزلہ شروع تھے حضرت نے زمین خدا دے اتے ایمے ہاتھ رکھے جی میں مہربان پیو اپنے پتر دے سارتے ہاتھ رکھے اگر ایک گال سرگو دے دی سرزمین نہیں سمجھ سکتی تو سارے لمحے علی نہیں سمجھ سکتے اس واسطے کہ زمین تراب تے علی یہ ابو تراب سمجھ آتی بھی ہے بیدا اور یاد رکھو ایسا ڈوب اٹھلے و دن تو علی کی چیز کاؤں میں ایک ڈھکو تے بیا گھاگری اگلے نہیں ڈھکو بیا گیا تھا ہوں وہ لے دے میں تے گھاگری دا کے رہا تھے جدہ لوگ آپ نوجوان اپنے ابے کو ابا تھا دے دیا تے آج کل پہ سنین دے پاپا وہ دے پاپا وہ ہیں دے جڑا چاہے بور تے کھمی دے تو سا کھان دے رہا دے ہو نا تو توجہ کرو توجہ کرو اب آج میں تے پڑھنے آ جائے ہم تے پڑھنے عمل دی کرے نیاز حسین گھبراہ تا نوے گئے نا ترائے دفعہ لیا کہ یار تو مالک ہے ہو زمین تے کو کیا تھی گے ہو زمین تے کو کیا تھی گے ہو زمین تے کو کیا تھی گے ترائے دفعہ لیا کہ زلزلہ ختم زلزلہ ختم تھے مدینے آلے اٹھی کے دھیسا ماران لگے نا اسا جھمرا سدے نیا ہمیں مروتا اللہ حیاتی کری گھبراہ تا نوے گئے نا لوگ اٹھی تے خوشی نال کھڑن تھے اے ہیک جا تے بہے تے سچے دا بے تے بسم اللہ او بسم اللہ بسم اللہ اللہ یاد سلامت ہو بسم اللہ جیو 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 زندگی جیو گاگر صاحب جیو جیو نعرہ تکبیر اپنا ٹائم میں پورا پڑھنا مروتا گالی تھی توجہ کرا توجہ کرا کمال پڑھنا ذرا توجہ کرا ادید اگن پڑھن انشاءاللہ میں پرانا خادم ہاں توجہ کرا ہے ماشاءاللہ زلزلہ ختم لوگ یہاں کہ جو لادم جو ہے وہ مدینے والے علی تواری ایک مشکل حل کیتی ہے میری یہاں دو مشکل حل او اجن تیری دو تھی کیڑی مشکل حل کیتی ہے جدا میں سورہ زلزال پڑھدا کہ جدا زمین کو زلزلے آ سے زمین اپنے دفینے باہر کڑے تھی ہونڈی وقال الانسان ما لها ہونڈی ایک انسان اسی جدا زمین کو لات مار کے سے زمین تے کو کیا تھی گے میں سوچیندم قیامت الی ہر انسان مر ونجنے کون انسان باقی ہو آج علی نے مدینے چھ زلزلہ روک کے میں کو مسئلہ سمجھا چھوڑے کہ ہونڈی بھی حیدر کرار ہونے او دی وجہ اے اللہ مولی نصیر الملت انسر کو دیچ رہا ہے انہاں دے اللہ درجات بلند فرمایا انہیں فرمایا جو میں ایک آکھا آدمی کو تو نماز کیوں نہیں پڑھتا آکھے مولی نصیر الملت قرآن چھ حکم نماز نہ پڑھو تو سجدہ حیران تھی گیا نا جو چھوٹی ملتی بھی ہے انہیں کہ مرے کیڑی آیا تھے جن وچ اللہ کہے گئے نماز نہ پڑھو وہاں کہ مولوی ہے یہ آیت نہیں کہ ولا تقرب السلات اللہ دے نماز دے نیڑے نہ بنجو مفتی صاحبہ مول صاحبہ کہو ہے پاگل حکمے وان تم سکارا جرا تو شراب پیتی بیٹھے ہوئے وہ تھوڑے بیٹھے ہو جرا تو سندشے دی حالت جو بیٹھے ہوئے شاہدہ میں پڑھ سکتا نا توجہ کرائے جرا تو شراب پیتی بیٹھے ہو جرا ہروائن پیتی بیٹھے ہو ایک تے آدھے مولی نصیر سائنہ قرآن دے پورے آیتے تے عمل فقط میرا پیر علی کر گئے از آئیو ہک حصہ بڑھائی بدوں مروت حیاتی ہوئی خلیفہ اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے آیت تا پکئی ودی ہر کے کلو من علیہ فان قیامت علیہ ہر انسان فنا ہو بنجنے اگو نان پڑھ دے کہ وہ یب کا وجہ رب کا ذل جلال والی کرام قیامت شاہ
क्या मतलब जी हर इंसान फना थी वैसी लेकिन वजहुल्ला फना नहीं होना और मुसलमाना वजहुल्ला मेरा पीर अली इब्ने अबी तालिब भाई ओ सही ओ उन दावन शाबाश शाबाश घबरा तो नहीं बेगाना तुझे घबराने बैठे हो वजहुल्ला मेरा पीर अली इब्ने अबी तालिब यदुल्लाह मेरा पीर अली इब्ने अबी तालिब ओए तुम्हारे सामने बहुत गुजारे कोशिश की थी आओ आदमी से मिला बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मखदूम साहब के मिला मैं बड़ा जानता मेरे को हूँ ये नखेड़ा ता करने मेरे बाद कादमी साहब पढ़ते हैं कादमी साहब पढ़ते हैं चलो घबराता नहीं बेगा ना मैं सैयदात दी मौजी की देश पढ़ता पिया ते दरदा शरदा कहेंगू कहन भी मैं सारी जिंदगी खुश्क मौलवी नाल ही जंग की बदमाश नाल ही जंग की अगले नहीं पढ़े पिया था हालांकि एक जवान बेटा हा मुरवत और नमाजी भी हा और नमाज दी गैर कौम में या क्या मल खतें दा या मैं नमाजी भी हा सब कुछ हा रोजेदार भी हा ते पई बेटा हा कादमी साहब कड़ी मौलवी खुश आखे वह कड़ी नाल नमाज नहीं हो सकती वो आखे मौल साहब जे कड़ी नाल नहीं हो सकती ते घड़ी नाल हो सकती है वो बहरे बहरे नहीं आते सुन बदल गया खुश्क मौलवी आ गया आखा आखन लगा मौलवी साहिबा ए जो तुसा आदे हो अली यदुल्ला एक खसूसियत नहीं अली दी तुहाडा हाथ ही अल्लाह दा हाथ है मेरा हाथ ही अल्लाह दा हाथ है मौल साहब जरा जवाब नहीं था आदमी साहब तवज्जो नाल से बात फरमाए उन्हें फरमाया वह जाहिल दा पुत्रा कायनात च ना चा सब अल्लाह जैन लेकिन कुरान च ना कत अल्लाह सिर्फ साले दी दा च को आखेंगे फिर जाहिल दा पुत्रा तेदा हाथ शैतान दा हाथ है अली दा हाथ रहमान दा हाथ है ओ सैया सवाल हाथ सुनाई में तो मैं तो चंदा पुराना खत घबरा तो नहीं बेगा ना सुभान अल्लाह अली दा थल्ला दा हाथ है तेरा हाथ शैतान दा हाथ है अली दा हाथ रहमान दा हाथ ओ जेड़े निवे गए मशत तो आको खुदा घेन वन आमीन चाक तू ही आ जा जेड़े मरण ते बैठे आको जा खुदा तो मशत करबला नजफ बैतुल्लाह घेन वन घबरा तो नहीं गए मेरे को आज चा सा दी पई है जो करमदाद जवारी भी कर रहे थे सादे के आले मोहम्मद को सच्चा ही साबित कर रहे वरना पहले कोई फायदा का नहीं जेड़ा आले मोहम्मद को सच्चा नहीं समझने ना कोई अदादारी होती मंजूर का नहीं घबरा गए वे निंद्र आ गई वे तवज्जो भाई अल्लाह वास्ते उना उदे विच मशादे च एक आलम दी मदार है और आमली और आमली मकबरा भी है उत्थे जाकर मजलिसां ही पढ़दे ने तुसीं इतवार देख आयो इन्हां दे उत्ते लिखे के आधे च पई आई मी मैं तो समझे ना एडू बेटा दुश्मन हैदर करार ते एडू बेटा हजरत होर आमली हजरत होर आमली को जलावन की खातर आ दे होर ए दसा होर ते खारे च कितना फर्क है खारा दिन कदा को समझना नहीं पे मैंने उन्हें फरमाया काका कोई फर्क है नहीं एक मेज दा फर्क है मैं हैदर करार दा शिया बैठा तू खोते दा पुत्र बैठी थी हाँ बोल मैं अल्लाह तुम्हारी इबादत मंजूर फरमावे लेकिन ये मैं तुम्हारे को दसा अगर अदादारी मंजूर करावनी हो तो नमाज पढ़नी पड़े बेशक मेरी जाकिर के खिलाफ फतवा दे दियो मैं को अकबर की जवानी की कसम है एक सजादा नशीन सैयद मेरे बाद पढ़ने मैं को अकबर की सोनी जवानी की कसम है वो मैं आदा वसीम और नासर नोत की बेशक डूडू लाख रुपया गिनो हुसैन दिनिया लेकिन ये लोगों को आखो जो नमाज ना पढ़ सो तो सारी नियाज मंजूर काय नहीं निंद्रा की का निंद्रा थी वन मेरे दागरी से सर पोने और मेरा फतवा है मैं फतवा इतना दे सकता बेशक ना सनोत की को आदा वसीम खान को आदा सारे को आदा लाख लाख रुपया घिनो डूडू लाख घिनो लेकिन 20,000 रुपया काटते को आखो जा देखा मत तेरे महल्ले कोई सही आजादी हुए जदा गुरका ना हुए बुरका
واجب حق بندا ایویں نا کوئی مہیلا کوئی آزادداری نہیں گل سیدھی مرن تے ودو تھے اگر آزادداری منظور کراونی ہے تے نماز پڑھنی پوسی علی اکبر دی اذان مروتا نہیں دنیا مٹا سکدی دنیا دی کوئی طاقت کہ نہیں جڑی اذان علی اکبر دی شبی کو مٹاوے اللہ مغفرت کرے صابر حسین مرحوم سر بھی حلال دے وہ ایک بند پڑھ دے ان داویں دی صبح کو کہ شاہ فرمایا علی اکبر بچڑا ذرا اوریا پتر جوان رات داویں دی ڈھل پئی اکبر اٹھ دے بچڑا नमाज पढ़नी पोती बेशक आखी घागरी या गाली पकई बदे मैं सुनवेंदा प्या ते औखी थी ते यार ही दी रात अली दे धीए नमाज पढ़ी है ओ जेड़े बेदीन आदन जे नमाज वरदे से यार अल्लाह वास्ते दसो औखी थी ते यार ही दी रात अली दे धीए नमाज पढ़ी है दावी ते दी गुरूब किते पहले पहले अली दी वड्डी धी ने करबला दी खाक तयमम किते तयमम उं खाक च कीते जिंद विच अकबर दा खून लो तो मेरी गल पसंद आने भैया ने तवज्जो कराए वह जनाब रुकैया वह जनाब मैं कुलसूम जड़े सैयद बैठे माफ कराए 120 सैयदजादी काजमी साहिबा तयमम कर खड़ी है 28 मुल्तान जिल मैं ये शवाल हैदर पे पढ़दा शवाल हैदर यो ने कोई 28 मुल्तान इदन दे बाद मैं पढ़ना ते सैयदा के घागरी ए दसा तयमम तो उठा होदे जिथा पानी न होवे दरिया बहंदे पेन कहीं मजबूरी है अली दे दिए दी 120 सैयदजादी तयमम कर खड़ी है ओ बुजुर्गो सैदा माफ कराए सारे मजहब चे जदा नमाजी तकबीरतुल इहराम आखे तले चदक जिवें तू मजल सुन जिवें तकबीरतुल इहराम आखे ना रफा यदैन करे हाथ बुलंद कर के आगे अल्लाहू अकबर कादमी सैयदादा पहले यार ही दी रात अली दी वड्डी धी तकबीरतुल इहराम दे बाद रफा यदैन कीते वत कुलसूम सैन वत जनाबे रुकैया सैन ओ सैयदादा ए आखरी नमाज है यार ही दी रात अली दे धीए जी जो तकबीरतुल इहराम दे बाद रफा जदाए नसीब थे वत शाम तक कहीं से यजादी रफा जदाए नहीं की ना तो ये लादा अकीवे करे ना हाथ जो पसे गर्दन रोज गए हन हाथ जो पसे गर्दन रोज गए हन पढ़ते बदू इस वास्ते के हुसैन की माँ बड़ी लजपा खत्म करिए ए हुसैन दी मां बड़ी लजपाल कई दफा किते मिला के एक औरत दा नौजवान पुत्र मर गया रोजाना पुत्र दी कब्र ते वंदे रोवे रोजाना हे कनी पुत्र दी कब्र ते रोवण पे वेंदी ते रस्ते च मजलिस पे होंगी मजलों में करबला दी सोचे साज पुत्र ने मेरो दी हजी गरीब को रोंदी आ बस ए दादा उधार लहावी अल्लाह तेरी इबादत मंजूर फरमावे ए औरत जी मैं के साइन तू भूल के आ बैठी है तेरे पुत्र दी कब्र नहीं ए मेरे पुत्र दी कब्र है आवाज है मैं भूलना ना लेना तू मेरे पुत्र को रावण गई आवे मैं तेरे पुत्र को रावण गई
ਮੈਂ ਮਸਾਏ ਪੜਨੀ ਇਲਾਕੇ ਚ ਅੱਜ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੈਯਦਾਦੇ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਚ ਮੈਂ ਕੋ ਕਸਮ ਆ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਖਰੀ ਸਜਦੇ ਦੀ ਵੱਡਾ ਦਰਦ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਭੀੜ ਦੀ ਚਾਦਰ ਤੇ ਲੋਟੀ ਤੇ ਵਜਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਇਤਨਾ ਦਰਦ ਕਹਿਣ ਸੀ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਆਖਿਆ ਤੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਮੇ ਕੋ ਨਾ ਸ਼ਿਮਰ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਮਾਰੇ ਨਾ ਸਿਨਾਨ ਦੇ ਨੇਦੇ ਮੇ ਕੋ ਛੋਟੀ ਧੀ ਦੇ ਵੈਣਾ ਮਾਰੇ ਤੇ ਭੇਣ ਦੇ ਗੁਰਕੇ ਮਾਰੇ ਭੇਣ ਦੇ ਗੁਰਕੇ ਮਾਰੇ ਅੰਨਲਦੀ ਕਦ ਕਾਤਲ ਨਯਲ ਮਕਰੂਬੀਆ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਕੁੱਠਾ ਹੋਇਆ ਛੋਟੀ ਧੀ ਦੇ ਵੈਣਾ ਮਾਰੇ ਤੇ ਭੇਣ ਦੇ ਪਰਦੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੋ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਟੁੱਟਦਾ ਪਿਆ ਵਡਾ ਦਰਦ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਭੇਣ ਦੀ ਚਾਦਰ ਬਸ ਮੁਖਤਸਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਿਵੇ ਕੇ ਕਰ ਬਲਾ ਨਾ ਜਬ ਖੁਦਾ ਤਾ ਕੋ ਘਨ ਵੰਜੇ ਹਾਂ ਨਾ ਨਾ ਅੱਛਾ ਚਲੋ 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 ਤਵੱਜੋ ਤਵੱਜੋ ਕਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਾ ਅੱਛਾ ਜਲਦਾ ਚਲੋ ਸਹੀ ਵਲ ਚਲੋ ਤੋ ਆਦਾ ਪਈ ਤਾ ਮੈਂ ਬੇਲਾ ਦੇ ਸਈਆ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਉਹ ਜਾਈ ਸੁਣਾਵਾ ਜਿਥਾ ਅਲੀ ਦਾ ਥੀਆ ਰੁੰਦਿਆ ਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਸਹੀ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਬਾਦਲ ਦੇ ਨਾ ਤੂੰ ਸਹੀ ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਭਾਈ ਕਿੱਥਾ ਕਿੱਥਾ ਰੁੱਲਣ ਬਤੂਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਸੈਦ ਆ ਕੇ ਆ ਕਿਆ ਕਰ ਕਿੱਥਾ ਕਿੱਥਾ ਨਹੀਂ ਰੁੱਲਿਆ ਬਤੂਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅਲਾਵਾ ਸੇ ਨਿੰਦ ਨਾ ਕਰਾਏ ਨਿੰਦ ਦਾ ਕੋ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਕੂਫਾ 45 ਵੀ ਸਦਕੇ ਕੂਫੇ ਤੋਂ ਦੀਵਾਨੀਆ 60 ਵੀ ਦੀਵਾਨੀਆ ਤੋਂ ਬਗਦਾਦ 90 ਮੀਲ ਬਗਦਾਦ ਕਨੇ ਤਕਰੀਤ 140 ਵੀ ਸੈਦਾਦਾ ਵਕਤ 380 ਮੀਲੇ ਦਾ ਵੱਲਾ ਮਰਵਾਨੇ ਵੱਲਾ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਵੱਲਾ ਮਰਵਾਨੇ ਗੈਨਾਂ ਨੇ ਮੂਸਲ ਮੂਸਲ ਤੁਰਕੀ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਨਾਲ ਹੈ ਬਦਰਗਾ ਪਿੱਛੇ ਤਾਂ ਨਾ ਦੇਖੀ ਮੂਸਲ ਕਨੇ ਵਤ ਘੈਨਨ ਰੱਕਾ ਜਿੱਥਾ ਮੈਦਾਨ ਹੈ ਸਫੀਨ ਨੇ ਜਿੱਥਾ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਰੱਕਾ ਕਨੇ ਘੈਨ ਕੇ ਨਾ ਹਲਾਬ ਓਏ ਹਲਾ ਉਹ ਸ਼ਹਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦੇ ਬੇਗੇ ਬਾਂਦੇ ਅਜਰਕਮਲਲਾ ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਬਰਾਬਰ ਜਦ ਨੇ ਸ਼ਹਰ ਦੇ ਨੇੜੇ ਕਾਫਲਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਸੈਨ ਦੀ ਕੂਬ ਨਿਕਦੇ ਉਹ ਬਤੂਲ ਦੇ ਥੀਆਂ ਮੇਰੇ ਬੇਗੇ ਦਾ ਸ਼ਹਰੀ ਆ ਗਏ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਹੀ ਕਹਿਣੀ ਮੇਰੇ ਬੇਗੇ ਦਾ ਸ਼ਹਰੀ ਆ ਗਏ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਹੀ ਰੁੱਦੇ ਹੋਏ ਓ ਸਾਰੇ ਉਹ ਮਿਲ ਕੇ ਰੋਜ ਵਾਲੀ ਦੇ ਥੀਆਂ ਚਾਦਰ ਹਲਬ ਤੂੰ ਅਸਕਲਾਨ ਵਾ ਪਛੁਣੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਹਲਬ ਤੂੰ ਅਸਕਲਾਨ ਅਸਕਲਾਨ ਤੂੰ ਬਾਲ ਬਖ ਤੂੰ ਦਮਿਸ਼ਕ ਬਾਲ ਬਖ ਕੇ ਚ ਜ਼ੁਲ ਕਿਫਲ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਾਲ ਬਖ ਕੇ ਚ ਆਏ ਨਾ ਸੱਜਾਦ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਕੋ ਘਿੰਨ ਕੇ ਤੇ ਬਾਲ ਬਖ ਦਾ ਰਸਤੇ ਚ ਬਾਲ ਬਖ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸੈਯਦਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਕਰ ਗੁਨਾ ਦੇ ਕੀ ਥੇ ਜਨਾਬ ਇਹ ਸੱਜਾਦ ਇੱਕ ਲਤੀਫ ਜੁਮਲਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਰੋ ਨਾ ਪੱਥਰ ਮਾਰੋ ਨਾਹਨੋ ਵਦਾਇਓ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਅਸਦ ਰਸੂਲ ਦੇ ਅਮਾਨ ਤਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਦੇ ਅਮਾਨ ਤਰ ਹੈ ਪੱਥਰ ਨਾ ਮਾਰੋ ਅਦੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਦਲੀਲ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਨਬੀ ਦੇ ਅਮਾਨ ਤੋ ਫਰਮੈਂਦੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਸੇ ਤੇ ਇਹੋ ਕਬਰ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਸੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤੇ ਬਰਵਾ ਧੂਮਲ ਦਿਲ ਕਫਲ ਨਬੀ ਬਾਹਰ ਪਿਟੇਂਦਾ ਆਦੇ ਹਯਾ ਕਰੋ ਨਾ ਮਾਰੋ ਪੱਥਰ ਅਲੀ ਦਾ ਦੀਆ ਨੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਆ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਪੁਰਾਣਾ ਮਦਾਖਾਨਾ ਦਮਿਸ਼ਕ ਦਾ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਬਰਬਾਦ ਹੈ ਤੇ ਬਰਬਾਦ ਰਹਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਬਾਬੂ ਸਾਤ ਕਈ ਘੰਟੇ ਵਾਲਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਦੇਖਾ ਕਈ ਘੰਟੇ ਵਾਲਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿਉਂ ਆਖਿਆ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾ ਜੋ ਈ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮਾਲੀਆ ਦਾ ਲਿਖਦੇ 3 ਘੰਟੇ ਚੁੱਪ ਕਰਦੇ ਕਲੀ ਦੇ ਕੇ ਬਤੂਲ 3 ਘੰਟੇ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਵੇ ਅਲਾਮਾ ਹੁਸੈਨ ਬਜਾਰੇ ਮਰਹੂਮ ਦੇ ਆਖਰੀ ਅਸ਼ਰਾ ਮੁਰਵਤ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ੇਖ ਮੈਨ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜਿਆ ਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਭਰਾ ਕਰਮ ਸੈਨ ਸੇ ਜਿੱਤਿਆ ਮੈਂ ਕੋ ਆਖਿਆ ਨੇ ਗਾਗਰੀ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਲੀਆ ਲੈ 3 ਘੰਟੇ ਲਿਖੇ ਲੇਕਿਨ ਯਾਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਤਾਕੀ ਕੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਅਲੀ ਦਾ ਧੀਆਂ 3 ਦੀ ਚੁੱਪ ਕਰਦੇ ਸਮਝਾ ਲਈ ਹੁਣ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੈਯਦੀ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਦੱਸੋ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ 3 ਘੰਟੇ ਛੋੜੋ 3 ਦੀ ਛੋੜੋ ਇੱਕ ਲਹਾਜ਼ਾ ਫਰਦ ਕਰੋ ਸੋਚੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਖੜੀ ਕੌਣ ਰਹੀਏ ਸੋਚੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਖੜੀ ਕੌਣ ਰਹੀਏ
ہن سارے سنی شیعہ کھڑے ہوئے سارے جلیل تے لعنت چکھن سارے سبحان اللہ کیوں کھڑے ہی رکھے سو پہلے آکے دربار سج ونجے پیچھے سجے سو وقت اگر پڑھا لکھا دور ہے وقت کس نقال نہیں ہے خدا لعنت کرنا سارے آگے آگے دیکھو سیدھا تھی ویلا بابا نہ روئے ہاں نقال نہیں ہے آخری ویلے آ کے جب تک میرا دربار نہیں سجدا اس وقت تک بتول دے دھیاں میرے محل دے دروازے دے باہروں بلا جو شہدا دے سر دیواراں نال کھڑے کر دیو تاکہ مدعی دسانی اپنی حالت دیکھن میری آبادی دیکھن کئی دفعہ میں فون سنیا ویلا توجہ کرائے مدعی دا تھکا سائیں زمین تے بیٹھن شہدا دے سر کھڑے کیتے گن دیوارا نال مولا کیتے گئے مالی اللہ لکھ دے منو ان روایت دا ترجمہ کہ کوئی پتہ کائے نہیں ملکہ جدید ہندہ کچھ دنیا برباد ہو گئے انہیں نکرانے کو آکے کرسیا چاہو میں کو فاخرہ لباس کو میں بہت آرے جو نہیں قادمی صاحب اللہ واسطے توجہ کرائے بڑا محنت ہے بزرگ دا کریں جا کہ جنا یزید بے غیرت کو پتہ لگے کہ میری ملکہ بازار چالی پئی ہے اے جوتی نہیں سمجھا تاج نہیں سمجھا سیدھا محلے چایا دے ہندا تو میری غیرت ہے تو میری ملکہ ہے اج بازار نہ منجو اج بازار دا ماحول صحیح نہیں ہیں بچوں بھی ہو جائے ہیں اج بازار دا ماحول صحیح نہیں اے ادی اللہ لعنت کری میں کو کہہ دیندا تماشا دیکھن میں نہیں پیا میں تو زیارت واسطے بھی نہیں پیا ادے تے ویندی ہیں تے دو میں ٹھہر وے میں پردے دا انتظام کراں میرے طرف دیکھ اللہ واسطے چھوڑ موبائل کو میں پردے دا انتظام کرے نا حریر عربی زبان چاہن ریشم بزرگ پردے ارمان ہی دے کان لگیاں کنا تا حریر دیا مٹی اوتے بیٹھا ڈوے بھینے شبیر دیا آو جی میں آ اگے ائی تو آو جی میں بیٹھ بیٹھا شاباش شاباش وانی دے کان لگیاں کناتا حریر دیا مٹی اوتے بیٹھا ہاں ڈوے بھینے شبیر دیا میں کہ کو پتہ دی دنیا برباد ہو گئی ہے اللہ واسطے نہ سن موبائل اللہ واسطے میں ترائے بہن پڑھا رہے اللہ تیری حیاتی کرے تو میرا پوتر ہی نوکر اللہ آباد رکھوے میں پہلے آکے کوئی پتہ کہ نہیں جو دنیا برباد ہو گئی ہے ایک گھر کنے باہر دیکھتی ہے ہی دے تے دید وانی پہی ہے میری وڈی سائن میری وڈی سائن چھوٹی بہن کو آتے یا اختی امہ کلثوم او میری امہ کلثوم بہن سناتے یہ کون نہ دی پڑھے اللہ بس ہے دادا وہاں دی کوشش کرو او ملک اللہ یاتی کری بڑے دادا اور لوگاں دے پر توجہ کرائے سناتے یہ کون نہ دی پڑھے ہاں مدی جائے سارے دردی بانی آنی پڑھے پانی سمجھے نہیں ہونا سارے دردی کنید آنی پڑھے دائی آنی پڑھے بی بی آتے سارے دردی کنید آنی پڑھے ساری یہ حالت ہے بی بی آتے ہر مستور میرے تے احسان کرے ہر مستور حکمت موں کر بہے تاکہ دردی بانی سا کوئی حالت ہے جنا جو کہے ہم اللہ کے اشرف اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں دور فرماوے توجہ کرا ہے بس انہیں کرسی اتھائیان تٹیے جتھا میری بڑی سائن بیٹھی ہے اچھا سائن دا موڈ آلا آتے آتے کہے دینا کہے دینا میں تو حق کو ملنا نہیں سمجھ ہم نہیں بہتا کہے دینا میں تو حق کو ملنا نہیں بی بی نہیں میری ٹھے پوچھ دے کہے دینا من عجل بلا دے انتن نا تو سا کتو دے بس دے ہو تو سا کتو دے بس دے ہو بی بی آتے من بلا دے مدینہ اسا مدینہ دے بس دے ہو جرا سجد بیٹھے توجہ کرا جرا سائن آگے نا اسا مدینے دے وسدے ہیں مروتی کنے کرسی چھٹ گئی ہے مدینے نے منہ کرتے آتے اللہ صاحب کے نیا افضل السلام کہتے ہیں مدینے دے وسن والے تے میرا سلام ہوئے درود ہوئے کہتے ہیں دعا مگ مدینے دے سردار وسدے رہے مدینے دے بادشاہ وسدے رہے بی بی آتے ملکہ شام تیرا مدینے نال کیا واسطہ ہے آتے کہتے ہیں کن تو خاتمتن لے سیدتی بنت امیر المومنین کہتے ہیں میں مولا امیر المومنین دی وڈی دی بانی رہ گئی ہے خدا باستہ جتا جا مل دے بہاں دی کوشش کرو کن تو خاتمتن لے سیدتی بنت امیر المومنین کہتے ہیں میں مولا امیر المومنین دی وڈی دی بانی رہ گئی ہے دعا مانگ میری سائن دا بخت اقبال قائم رہے میری سائن دے بھرا وزے رہے
اے دعا منگو چا روندے بیٹھے اللہ ہر بیمار کو شفا دے وے تے ای مومن کو اللہ شفا دے وے صدقہ سائیں دے رو میں اللہ ہاں جی بابو یہ تارو میں گواری وا کون تو خادم ہے تے کو پتہ نہیں میں علی دی ودی تھی علی دی ودی تھی دی کنیز رہ گئی ہاں ترائے بین کنم جے کر سکتا تھا اللہ نے کو شفا دے وے صدقہ حسین دے آخری زجدے دا اللہ ہر بیمار کو شفا دے وے سارے آمین چاہ کو سیدھے تھے امہ بین پڑھنے توجہ کرا مولا تو ہاں آمین ایک کرسی تو لہ کے زمین تے بیٹھی بی بی آدے ملکہ شام تے کو کرسی مبارک سا کو خاک مبارک سارے نال زمین تے نام بھائی مت تیرے شوہر کو پتہ لگے سارے تے ظلم بدا دے سارے وارث کر بلا کے والے کن سارا چادرا یار ہی دی رات لٹیز گئے مروجے نے جواب دی تنے پتہ نہیں آسمان کھڑا کیوں دیکھ تے اجے کہے نہ ٹھیک ہے کہہ دیو لیکن وسطے تا مدینے دے شرما دے مدینے دے وطن والے زمین تے بہن میں کرسی تے بہا مت مدینے ون کے میری سائن دے سامنے میری شکایت کرو سائن دے نیڑے آ بیٹھی کہہ دن جے تو مدینے دے وسن والی ہے میں جڑا کوئی پوچھا میں کو دسے سے بی بی اجے پوچھ اجی یا تارفینا علی ابن ابی طالب کہہ دن جے تو مدینے دے وسن والی تو میرے مولا علی کو جان دی ہے کوئی نہ بی بی اجے ہندا جیے میں جان دیا ہوئے کوئی نہیں جاندا او سارے مل کرو سارے مل کرو دوجی گال کیا پوچھ دادیا دار فینا حسین ابن علی کہہ دن جے تو مدینے دے وسر والی تو میرے مولا حسین کو جان دیا یا کوئی نہ بی بی آجے ہندا جی میں جان دیا ہوں کوئی نہیں جان دا ہن جڑے سید میں جواب کرائے آخری گال کیا پوچھی اس اپنی جا چھوڑی اس آجے کہہ دن میں جے رہا کوئی پوچھا میں کو ہولے ہولے دسے بی بی آجے پوچھ آدیا دار فینا سیدتی بنت امیر المومنین قدم جے تو مدینے دے وطن والی دا میرے مولا علی دی ودی تھی گجہ دیا یا پہلا کیا بات مل کر مل کر مل کر وہ جر رونا ہے بیٹھو میں نہ کر میں نہ کر میں نہ کر حوصلے دار میں نہ کر بھائی بسم اللہ بی بی آدیا ہندا مقام جا میری سائن دا پاک نا بی بی آجے ہندا جلدی نہ کر درائن سران دا ملاحظہ کر ہندا نا پہلا سر گریٹھے بی بی آجے سنان حاضر آسول حسائن اتھارے مل کرو اتھارے مل کرو اے حسائن دا سر اے اکبر دا سر اے کارمی تھا یاد آئین سران گوڑے کا چھوڑی دے میری سائن دے دے آگئی آج یہ کہہ دن میں کو کوئی بھول پائے گن میں کو اللہ واسے دا ساتھ تو کونی بی بی آج یہ ہندہ جے میرا پچھنا چاہ دے تو میں کر اپنے ہتھا نال میرے مدد دے پریشان با میں اللہ واسے دو رکھوں کو دے کے سائن دے اپنے ہاتھ کوئی نہ ہائن ہاتھ ہائن لیکن پسے گردن ردھے ہوئے ہندہ نے موت دکھا کر جے یہ بی بی آج یہ سنان آنا زیر بڑا گریا ہو گئے شرادی ہوں نکوی ہوں سید آدھا میرے پاس پڑھنا آتھ میں مروہ زیادہ نہیں میں کو قسم حسین دی شہادت دی یہ گالی بے تھی دی آن یا کتے دا آدھر علی دا دھیا میرے دربار پیش دی و جل پیشی دا علی دی دی چوب کر دے زمین تے بہ رہی ہے بی بی آدھیا موت بے دی ठीक है।